حسین مقصود کبریا ہے حسین غربت کی انتہا ہے امیر بھی ہے امیر ایسا کہ جس کا جولا نبی جولائے علی جولائے غریب ایسا اسی کے بچے کبن میں جولا بھی جل گیا امیر ایسا کفن کی سوگات جس کے روزے پہ بٹ رہی ہے غریب ایسا کہ خود کو اب تک کفن میسر نہیں ہوا امیر ایسا سکینہ جیسی خدا نے بیٹی جسے عطا کی غریب ایسا اسی کے منہ پہ کوئی تماچے لگا رہا چلی ہوئی ہے غریب ایسا کہ شام و کوفہ اسی کی ہمشیر بے ردا ہے امیر ایسا کہ جس کے اکبر کی ہو بہو تھی شکل نبی سے غریب ایسا کمر کو تھامے اسی کا لاشا اٹھا رہا ہے امیر ایسا کہ پل میں راہب عطا کرے جو غریب ایسا کہ اپنے اصغر کو پانی بھی نہ پلا سکا ہے امیر ایسا کہ پتھروں کو بنا دے کو ہر وہی غریب ایسا کے پتھروں میں اسی کا لاشا چھپا ہوا ہے امیر بھی ہے غریب بھی ہے جناب سید آصف کی نامن تر حسین بلند سے بلند تا صلوات اللہ صلی اللہ